अस्सलाम वालेकुम। मादरत जी, आपको सबको पता है कि मैं जो जो भी व्यूवर्स हैं, कम में ज़्यादा है जो भी है, कि जो सियासत के पीछे एक सियासत चल रही होती है ना, मैं उसके ऊपर ज़्यादा डिस्कशन करता हूँ। और उसको समझने के लिए बहुत ज़्यादा जो है ना वक्त चाहिए होता है। दौरे हाजिर में या वक्त पर जो मामलात चल रहे होते हैं उसके ऊपर डिस्कस करना ना सबसे आसान होता है। यानी कि चंद एक व्लॉग्स देखें, न्यूज़ देखें और उसके ऊपर डिस्कस कर लें, बहुत आसान होता है। लेकिन जो बिहाइंड द स्क्रीन जो सियासत चल रही थी वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। क्रेडिट लेना जो उनसा होता है ना, ये अच्छी बात नहीं होती, लेकिन बिल्कुल भी ना लेना ये ऐसा होता है कि बाज़ टाइम दूसरे लोग जो उनसे होते हैं ना उसका क्रेडिट ले रहे होते हैं। और जब क्रेडिट आप नहीं लेते वो क्रेडिट जो बनता है, तो फिर आप अपने आप को भी ख़राब करते हैं। अच्छा, थोड़ा सा जो गौर से देखने की बात है ना, आज से तकरीबन सवा डेढ़ साल पहले, ठीक है, आप मेरे जितने यूट्यूब के ऊपर जो प्रोग्राम्स हैं या आप स्क्रॉल करें जो व्लॉग्स हैं उसके अंदर मैं जो बात कर रहा था, बता रहा था, इन्फॉर्मेशन दे रहा था। ये नहीं थी कि मैं अपने आइडियाज़ पेश कर रहा था, मैं इन्फॉर्मेशन दे रहा था कि जो इंतखाबात हैं वो मार्च अप्रैल 2024 के अंदर होंगे। और उस वक़्त में इलेक्शन की कोई बात ही नहीं थी। पीडीएम की हुकूमत थी, इमरान खान जो है वो ज़बरदस्त तरीके से रोड के ऊपर जो है ना एक भंगड़ा डाल रहा था। सुप्रीम कोर्ट पूरी की पूरी जो सी थी वो इमरान खान के साथ थी। हाई कोर्ट से उसको हेल्प मिल रही थी, इस्टेब्लिशमेंट के अंदर से उसको हेल्प मिल रही थी। ये बात ही झूठ है, गलत है कि कुछ जो इंसान ना कुछ नया हो गया। अच्छा, ये कैसे आप चेक कर सकते हैं? आप स्क्रॉल करें। अच्छा, एक ये होती है ना कि एक बंदे के मुंह से बात निकल गई, वो आइडिया होता है और वो खबर बन गई और लगा दिया गया। मैंने डजन्स ऑफ टाइम बताया, जोर देकर बताया कि इंतखाबात मार्च अप्रैल 2024 में होंगे। और उसकी जो रीज़न है वो ये है कि वहाँ का वेदर जो सा ना, वरना ये थोड़ा सा मामला ख़राब होगा। अब वेदर में ये नहीं होता कि सिर्फ आप एक बंदा है उसने सर्दी काटी और वो गया और जाके वोट डाल के वापस आ गया, सिक्योरिटी दीगर मामला कुछ। अच्छा, ऐसा भी नहीं हुआ कभी कि इस मौसम के अंदर इंतखाबात ना हुए, कई दफ़ा हुए हैं और हो गए हुए, लेकिन एक माहौल साजगार होता था या मामलात कुछ और होते थे। अच्छा, अप्रैल फरवरी 8 को हो जाना ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। मार्च अप्रैल में और फरवरी में कोई इतनी बड़ी बात नहीं। अच्छा, वही साल डेढ़ पहले की जो ना व्लॉग उसमें आप सुनेंगे, मैं बताऊंगा कि मार्च के पहले हफ्ते के अंदर सेनेट के इंतखाबात भी हैं। अच्छा, तो ये क्या चीज़ थी? तो फिर अप्रैल में क्यों लेके जाएंगे कि एक करारदाद आएगी और उसको मंजूर कर लिया जाएगा कि सेनेट के इंतखाबात जो ना महीना डेढ़ आगे हो रहे हैं, नई असम्बलियाँ आएंगी और ये सब कुछ होगा। फिर ये भी मैंने आपको बताया था कि ये जो हुकूमत है ना, ये हुकूमत को एक्सटेंड किया जाएगा। जो पीडीएम की हुकूमत है उसको एक्सटेंड किया जाएगा। वहां पर जो ज़्यादा ना मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आप देखेंगे कि शहबाज शरीफ साहब के ऊपर, कि जिस चीज़ की आप अहलियत नहीं रखते उसको उठा के अपने ऊपर रख लिया। यानी कि आप बहुत अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर हैं, बेहतरीन काम करने वाले हैं, बेहतरीन ऐसे शख्स हैं कि जब लड़ाई का वक्त आए तो अपने ही बंदों के हाथ पैर पकड़ लेते हैं और खूब मार खलवाते हैं। इसमें कोई शक नहीं है, शहबाज शरीफ साहब की ये खूबी है। शबाना रोज और मुसाफिर शब को उठता है जो जाना दूर होता है, तो ये इनकी खूबियाँ और पीछे भी नहीं हटते हैं। अच्छा, ये भी मैंने आपको बहुत दफ़ा बताया, ये जो जितनी चीज़ें मैं बता रहा हूँ ये तमाम ग्रुप्स के अंदर डिस्कस हो रही थी, इंटेलेक्चुअल्स। मैं तो वहाँ पे एक बहुत जूनियर सिर्फ सुनने वाला हूँ जो कि मैं यहाँ पर बयान करता हूँ, क्योंकि वो लोग जो उनसे ना वो पब्लिक नहीं होते। जो लोग हैं, जो आप इंटेलेक्चुअल्स कह लें, जो ये बातें करते हैं, उनके अंदर ना वो इतना मजहबी हैं। मतलब मैं अगर वो असल अल्फाज बोलूँ तो वो फिर थोड़े से खतरनाक हो जाते हैं। और ना वो बॉर्डर्स को तस्लीम करते हैं, ठीक है। वो अक्ल, शऊर, दनाई और उस चीज़ के ऊपर जो है ना ज़्यादा बिलीव है, तो वहाँ पर जो है ना मामला थोड़ा सा ख़तरनाक होता है। तो क्योंकि मैं कंपेरेटिव रिलीजियस का एक स्टूडेंट हूँ, प्रॉपरली स्टूडेंट नहीं हूँ कि मैंने क्लासें ली हूँ, लेकिन उन लोगों में रहा हूँ जिन लोगों ने ये काम किया है। तो एक स्टूडेंट की हैसियत से तो मैं बहुत सारी चीज़ें बर्दाश्त कर लेता हूँ, ठीक है।
اب یہ جو کچھ ہو رہا ہے نا، جیسے کہ یہ اب میں آ جاتا ہوں موجودہ وقت کے اوپر، کاکڑ صاحب نے کی خواہش یہ ہے کہ نظام یوں ہی چلتا رہے، یوں ہی بہتر ہو جائے گا. یہی چیز جو سی تھی نا، ہمیں پہلے بھی نظر آتی ہے کہ کچھ لوگوں کی سوچ یہ تھی کہ ایسا ہو جائے گا، جبکہ باجوہ ڈاکٹرائن کو لانے والے جو تھے ان کو بہت اچھے طریقے سے پتا تھا کہ نظام کلیپس کس طرح سے ہوگا. ٹھیک ہے، اور یہ جو ساری تبدیلی آئی ہے اس کی میں ڈیٹس تک آپ کو بتا چکا کہ 2021 اگست کے سینٹر میں جو نا یہ معاملات شروع ہوئے، اور 1 سپٹمبر سے یہ معاملات دوسری طرف شروع ہوئے. جبکہ یہ کہتے ہیں جی اکتوبر میں جو نا اختلاف شروع ہوا. اکتوبر میں اختلاف نہیں شروع ہوا، اکتوبر میں ایکشن شروع ہوا. یہ سارے معاملات پیچھے ہو چکے ہوئے تھے اور ایگزیکٹلی پتہ ہے، اور کیا کہتے ہیں کہ یہ معاملات کیا ہوئے، اور بہت سارے لوگوں کو پتہ ہے. میں اکیلا نہیں ہوں، بیان میں کرتا ہوں، کیونکہ ایک شخص فرنٹ کی بات بتاتا ہے جی وہ جی قرارداد آئی جی 14 بندے بیٹھے ہوئے تھے جی اچانک سے آ گئی، یوں ہو گیا، فلانا ہو گیا، ڈمکانا ہو گیا. نہیں، یہ جو لوگ ہیں نا نظام کے اندر، یہ آپس کی کشمکش کے اندر ہیں. اور پاکستان کے اندر جتنی سیاست چل رہی ہے نا، وہ آپ کہہ لیں کہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کی سیاست چل رہی ہے. ایک گروپ جو انسان ہے وہ پاکستان کو خوشحال کر کے اپنی خوشحالی دیکھ رہا ہے، جو وہ چاہتا ہے کہ سی پیک بنے یہاں سے، جو افغانستان کے پیچھے جو ریاستیں ہیں اور رشیا ہے وہ بھی اس سے انٹر لنک ہو جائے، اور یہاں سے ایران چاہتا ہے کہ ہم یہاں سے انٹر لنک ہو جائیں. اس کے اندر پاکستان کو خوشحال کرنا اور پاکستان کے اندر اسٹیبلٹی بہت زیادہ ضروری ہے. اور پاکستان کا جو خطہ بلوچستان ہے یہ سب سے زیادہ خوشحال ہوگا. لیکن ایک طاقت وہ ہے کہ جو چاہتی ہے کہ یہاں پہ حالات ایسے ہی رہیں، اور جب تک ایسے رہیں گے تو پاکستان جو چائنا کا جو 60% ایریا ہے، جس کے اوپر ٹوٹل اس کی 6% آبادی ہے، وہ ایریا جو ہے نا وہ اس طریقے سے ڈیولپ نہیں ہو سکے گا جیسا کہ چائنا چاہتا ہے. لیکن ڈیفینیٹلی چائنا ایک سپر پاور ہے، وہ گریجولی آگے بڑھنے کے اوپر یقین کرتے ہیں، اسٹیپ بائی اسٹیپ آگے بڑھنے کے اوپر یقین کرتے ہیں. یہ انٹرنیٹ کا دور ہے، یہ اس کے اندر جو نا ہر چیز چھپ نہیں سکتی، کھل جاتی ہے. جیسے میں آپ کو بات سے بات کر رہا ہوں تو اس طریقے سے کھل جاتی ہے. تو یہ ہے جی صورتحال، اس کو دیکھیں غور سے. یہ جو قراردادیں لانا کہ جی دور کر دو الیکشن، یہ صرف وہ ناقص لوگ، یعنی کہ پیپلز پارٹی، آپ دیکھ لیں کہ پی ڈی ایم نے، پی ایم ایل این نے ساری قربانی دی اور ساری سیاست کا گند جو اپنے اوپر اٹھا لیا صرف پاکستان کو بچانے کے لیے. اس کے اندر ایک شخص جس کو کہا گیا کہ آپ ٹھہر جاؤ، اس نے کہا نہیں پاجی میں ہوں نا، بس آپ کا بھتیجا ہے اور میں ہوں، اور وہ بڑے، اور اس کی وجہ سے معاملات خراب ہوئے. اب یہ بالکل کوئی دور عثمانیہ نہیں ہے کہ ایک بھائی کو قتل کروا دیا، بیٹے کو قتل کروا دیا، رشتہ دار کو قتل کروا دیا، کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے. یہ جمہوریت ہے، یہ 2024 چل رہا ہے. 2023 میں 21 میں یہ نہیں ہو سکتا تھا کہ ایک بھائی ہے اس کو نہیں سمجھ میں آ رہی کہ یار تمہارا کام نہیں ہے، تم گھس کے آ رہے ہو. پھر ایک اور بات ہوتی ہے کہ جو لیڈر ہیں یعنی کہ میاں محمد نواز شریف، جو سارے چیز کو کنٹرول کر رہے ہیں، ان کی اپنی طبیعت بھی ہو جائے. ان سے زبردستی کہہ دیا گیا، ڈار صاحب نے کہا کہ جناب میں یہ الیکشن کی ذمہ داری اٹھا رہا ہوں. بس میاں صاحب نے کہا جی ٹھیک ہے جی آپ اٹھائیں. دیکھو جی میرے قائد نے کہہ دیا، حالانکہ ان کا حق نہیں بنتا تھا. انہوں نے پہلے 2 دفعہ اٹھائی ہے، بہت بڑے کام کر رہے ہیں، ہر کمیٹی کی سربراہی لیں گے، میں کروں گا. اچھا بھائی ٹھیک ہے آپ کر لیں، آپ پہلے فائنینس کو آپ سنبھالیں، آپ اپنے شعبے کے اندر ہیں، دوسروں کو بھی آگے بڑھ کر کام کرنے دیں. نہیں. اب پنجاب کے اندر میں آپ کو بتاؤں کہ الیکشن تو ہوگا، 8 کو نہیں ہوگا تو مارچ کے اندر ہو جائے گا، بس اتنا ہی فرق پڑے گا. کوئی اس میں اگر مارچ میں چلا جائے، لیکن پہلے سے متنازع کرنا، دیکھیں نا کچھ ایسی بیچ میں چل رہی ہے بات، میں آخر تک کہتا رہا کہ یہ الیکشن اگر مارچ میں چلا جائے گا تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن پہلے سے قرارداد لے کے اس کو مشکوک کرنا، تو اس میں سمجھ میں آتا ہے کہ شرارتیں ابھی تک رج گج کے شامل ہیں. تو بس میں اتنی سخت بات کر گیا ڈار صاحب سے متعلق بھی اور دیگر جگہوں پہ. حالانکہ ڈار صاحب تو میرے فیورٹ ہیں، لیکن ایسا نہیں ہوتا کہ ایک انسان ہے اور وہ غلطی نہ کرے. میاں نواز شریف غلطی نہ کریں. ایکسٹینشن کے معاملے میں انہوں نے جتنی ایک بات کی تھی نا، اس کو 100 سے ضرب دے کے خواجہ آصف صاحب نے کر دی، اور میاں صاحب نے پھر درگزر کر دیا.
وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے میں نے غلطی کی تھی، میں اس کی سزا بھگتوں گا. اس کی تصحیح تک نہیں کی. مریم نواز نے کی لیکن میاں صاحب کا ظرف ایسا ہے، وہ کہتے ہیں 1% تو کی نا، مان تو میں گیا نا. ایسے ہی جنزانا خواجہ سعد رفیق اور پنجاب بات کریں گے پھر کبھی. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.